رنگ جنیدی قادری پورا رنگ ہے سبغہ طلہ، صدقہ پاک علی دا سانو لبیا نور تجلہ۔ رنگ جنیدی قادری پورا رنگ ہے سبغہ طلہ، صدقہ پاک علی دا سانو لبیا نور تجلہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے آقا میرے مولا سیدنا امام عالی مقام آقا حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی شان اقدس دے اندر نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ جو ابراہیم نے تھی قرب کی بنا ڈالی، جو ابراہیم نے تھی قرب کی بنا ڈالی، قرآن والوں نے وہ شکل ہی دکھا ڈالی، قرآن والوں نے وہ شکل ہی دکھا ڈالی، قبول کر کے شہادت حسین کے گھر نے، قبول کر کے شہادت حسین کے گھر نے، ستم کی ظلم کی دیوار ہی گرا ڈالی، ستم کی ظلم کی دیوار ہی گرا ڈالی، اور یزید منہ ہی چھپاتا رہے گا محشر تک، یزید منہ ہی چھپاتا رہے گا محشر تک، حسینیت نے ہے خاک اس کی یوں اڑا ڈالی، حسینیت نے ہے خاک اس کی یوں اڑا ڈالی، یہ امر رہے گی ہمیشہ ہی خاک کربل پر، امر رہے گی ہمیشہ ہی خاک کربل پر، نبی کے نور نے تحریر جو لکھا ڈالی، نبی کے نور نے تحریر جو لکھا ڈالی، اور پڑی خدا کو ضرورت جو دین بچانے کی، پڑی خدا کو ضرورت جو دین بچانے کی، علی کے خون نے پھر کربلا سجا ڈالی، علی کے خون نے پھر کربلا سجا ڈالی، اور گھرانہ دین کے مالک کا ایسا ہوتا ہے، گھرانہ دین کے مالک کا ایسا ہوتا ہے، یہ بات اصغر معصوم بھی سنا ڈالی، یہ بات اصغر معصوم بھی سنا ڈالی، گھرانہ دین کے مالک کا ایسا ہوتا ہے، یہ بات اصغر معصوم بھی سنا ڈالی، اور حسین و منی تبسم کہیں رسول اللہ، حسین و منی تبسم کہیں رسول اللہ، تو رسم ذکر بتا کس نے برملا ڈالی، تو رسم ذکر بتا کس نے برملا ڈالی، حسین و منی تبسم کہیں رسول اللہ، تو رسم ذکر بتا کس نے برملا ڈالی، گھرانہ دین کے مالک کا ایسا ہوتا ہے، گھرانہ دین کے مالک کا ایسا ہوتا ہے، یہ بات اصغر معصوم بھی سنا ڈالی، یہ بات اصغر معصوم بھی سنا ڈالی، جو ابراہیم نے تھی قرب کی بنا ڈالی، قرآن والوں نے وہ شکل ہی دکھا ڈالی، قرآن والوں نے وہ شکل ہی دکھا ڈالی، قرآن والوں نے وہ شکل ہی دکھا ڈالی۔